www.attableek.com, the revival of Iman. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله سبحانه وتعالى: من يتق الله يجعل له من أمره يسرا. وقال الله تبارك وتعالى: من يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وقال الله سبحانه وتعالى: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. وقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. وقال الله سبحانه وتعالى: إنه من يتق ويصبر، صدق الله العظيم. پیارے بھائیو، دوستو، عزیزو اور بزرگو، ابھی ابھی رمضان مبارک گئے ہیں، شوال کا مہینہ بھی ابھی ختم نہیں ہوا ہے. یہ رمضان کیوں آئے تھے؟ جیسے کوئی کسی کے یہاں جاتا ہے تو پوچھتے ہیں: بھائی کہاں سے آئے، کیوں آئے؟ جو آتا ہے کسی کے یہاں، وہ یا تو کچھ دینے آتا ہے یا لینے آتا ہے. وہ آپ کے یہاں فلانی چیز ہے وہ لینے آیا، آپ کی فلانی امانت فلان جگہ کی وہ پہنچانے آیا. دو حالت ہوتی، اللہ ہم کو وہ زبان دے کے جو ہم آنے والے رمضان مبارک سے پوچھتے ہیں کہاں سے آئے، کیسے آئے، تو جواب میں کہتے ہیں کہ میں آسمانوں کی بلندیوں سے آیا ہوں، رب العالمین احکم الحاکمین کے پاس سے آیا ہوں، اور خاص آپ ہی کے یہاں آیا ہوں، آپ کے پاس آیا ہوں. کیسے آئے؟ وہ جو ساری عمر کا آپ کا دشمن شیطان، جس کو قرآن نے، اللہ نے، اس کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار کہا: دیکھو، جتنے چاہے اچھل لو، جتنے چاہے کود لو، جو چاہے کر لو، لیکن یاد رکھنا شیطان تمہارا دشمن ہے.
اور اسی کے ساتھ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا ان اعداء عدوک ما بین جنبی، تمہارا سب سے بھاری دشمن وہ تو تمہارے پہلوؤں میں ہے، تمہارا نفس ہے، ہمارا رسول جو ہر وقت برے خیالات اور بری چیزوں کا حکم دیا کرتا ہے. ایک کو بند کرانے آیا ہوں اور ایک کو کمزور کرانے آیا ہوں. شیطان بہت کمزور ہے، اس لیے اس کو کمزور کرنے کی ضرورت نہیں. نقید شیطان کانا ضعیفا، شیطان کا مکر اور شیطان کی مکری بہت کمزور ہے. ایک دفعہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کہہ لو، ایک دفعہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کہو، تو ایسے کوڑے پڑتے ہیں کہ ریا خارج کرتا ہوا بھاگتا ہے، جیسے اذان کے بارے میں آتا ہے. لیکن سب سے بڑا مسئلہ گھر کا بھیدی ہے، نفس امارا، جو ہر وقت برائیوں کا حکم دیتا ہے. امارا بار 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 حکم دینے والا، اس کا ترجمہ. اسی لیے ہم کو دعا سکھائی، اللهم اجعل وساوس قلبي خشيتك وذكرك واجعل همتي وهواي فيما تحب وترضى. پروردگار میرے دل کے وسوسوں کو تو اپنا خوف بنا دے، کہ ہر وقت میرے خیال مجھے کبھی بھی خیال آ رہے تو تیرے ڈر کا کہ کہیں تو ناراض نہ ہو جائے، اور ہر وقت تیرا دھیان میرے دل کی دھڑکنوں کے ساتھ، کہ دل دھڑک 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 جو کرتا ہے، ہر دھڑک کے ساتھ تیری یاد رہے کہ تو دیکھ رہا ہے، تو سن رہا ہے، تجھے سب کچھ معلوم. مجھے قوت ارادی، جس کو دنیا والے ول پاور کہتے ہیں، علمی زبان میں اس کو قوت ارادی کہتے ہیں، وجعل ہمتی و ہوایا فیما تحب و ترضا، میری قوت ارادی، میرا ول پاور اور میری چاہت صرف وہ بنا دے جو تجھے پسند ہے. یہ ہم کو دعا سکھائی. تو یہ رمضان مبارک میں آ کر کے کہا کہ تمہارے لیے تمہارے دشمن کو قید کرانے آیا ہوں. 15 گھنٹے کا روزہ گرمیوں کے موسم میں رکھو گے، جتنا چاہے کوئی بہادر ہو، سیفے نہیں، سیفے نہیں، ان کے تو گاڑیوں میں بھی ایسی ہوتی ہے، گھروں میں بھی ایسی ہوتی ہے، اور ان کی تو آفسوں میں بھی ایسی ہوتی ہے، ان کے بس چلے تو جوتوں میں بھی ایسی ڈال دیں. ان کے لیے نہیں، یہ جو محنت مزدوری کرتے ہیں، تھکتے ہیں، پچھتے ہیں، یعنی جن کو پنکھا تک نصیب نہیں ہوتا، 15 گھنٹے کا روزہ رکھتے ہیں، کمزور ہو جاتے ہیں، بھوک بھی ہے، پیاس بھی ہے، پسینے بھی ہیں، بولا بھی نہیں جاتا، کہ اس سے ان کا نفس دبے، اس لیے کہ یہی سب سے زیادہ اچھلتا ہے اور یہی جہنم کے واما من طغى وآثر الحیاۃ الدنیا فإن الجحیم ہی المأوى، جو سرکشی پر اتر آتا ہے، اللہ کو ماننا نہ اللہ کی ماننا، نبی کو ماننا نہ نبی کی ماننا، ہائے دنیا ہائے دنیا ہائے دنیا، حلال حرام، جائز ناجائز، کسی چیز کی پرواہ نہیں، کہ اس کا ٹھکانہ قرآن نے بتا دیا جہنم. وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى، کھائیں گے، کمائیں گے، بیوی ہوگی، بچے ہوں گے، گھریلو زندگی، کاروباری زندگی، ہم انسان ہیں، فرشتے تو ہیں نہیں، ہمارے ساتھ تو یہ سب لگا ہوا ہے، لیکن ان ساری شکلوں میں اگر اس کا خیال لگا رہا کہ جتنے چاہے اچھل لو کود لو، مرنا ہے، مر کے خدا کے سامنے جانا ہے، ہر بات کا جواب دینا ہے، اس خیال سے اپنی منمانی اور اپنی جی کی چاہتوں پر قابو پا لیا. جی تو بہت چاہتا ہے، یہ چھوکرے آج کل جو موبائل لے کے بیٹھتے ہیں، جتنا چاہے سمجھاتے رہو، کہتے رہو، نہیں، جی یہی چاہتا ہے، یہ دیکھوں، وہ دیکھوں، یہ کروں، وہ چھوکروں کے لیے یہ ہے، ان کے بڑوں کے لیے یہ کھا لوں، وہ کما لوں، ادھر سے لے لوں، وہ لے لوں، اس پہ قبضہ کر لوں. جس کو اللہ کے سامنے کی پیشی کا خیال ہوا، ڈر ہوا، منمانیوں پر قابو پایا، شریعت کیا کہتی ہے،
سنت کیا کہتی ہے. ابھی پرسو ایک کتاب پڑھ رہا تھا حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ نے پوری شریعت کا خلاصہ بتایا, ایمان اعمال اور اخلاص. ایمان کیا ہے؟ ڈر ہو تو صرف اللہ کا, راضی کرنے اور خوش کرنے کا شوق ہو تو صرف اللہ کو. کیسے کریں گے؟ کہ کلمے کا دوسرا جز ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس لیے خود حضور نے فرمایا تم میں سب سے زیادہ اللہ کو جاننے والا بھی میں اور تم میں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا بھی میں. اب جو جتنا نبی کی چال چلے گا, جو جتنا نبی کی سیرت پر عمل کرے گا, اس میں اللہ کا ڈر بھی پیدا ہوگا, اللہ کو خوش کرنے کا جی بھی چاہے گا. تو یہ ایمان, اور ایمان ہی جیسے آدمی کو بھوک لگتی ہے تو بھوک تقاضا کرتی ہے کھانے کا, پیاس لگتی ہے تقاضا کرتی ہے پانی کا, نیند آتی ہے تقاضا کرتی ہے سونے کا, بیماری ہے تقاضا کرتی ہے دوا دارو علاج کا. اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے دعوو عباد اللہ. بعض مجذوب ہوتے ہیں نا, نہیں نہیں دوا کی کوئی ضرورت نہیں ہے, نبی کا ارشاد سن لو. اللہ کے بندو دوا کیا کرو, اللہ کے نبی فرماتے ہیں. اب آپ تو زیادہ بزرگ ہیں اس لیے دوا وا کی ضرورت نہیں ہے. اسی لیے کہتے ہیں کوئی بزرگی بزرگی نہیں چاہے ہوا میں اڑے, کوئی بزرگی بزرگی نہیں چاہے پانی پر مسلح بچھا دے, اور کوئی بزرگی بزرگی نہیں چاہے خوابوں میں آسمان میں اڑے. بزرگی وہی ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تابع داری کے ساتھ ہو, اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تابع داری میں سر کے بالوں سے لے کے پیروں کے ناخن تک. کنگھی کب کرنا, کیسی کرنا, دہری میں آپ کنگھی کب کرتے تھے, سر میں آپ مانگ کب نکالتے تھے, آپ کے تیل کا کپڑا کیسا ہوتا تھا, سرما آپ دونوں آنکھوں میں کس طرح کتنی سلائیاں لگاتے تھے, ساری چیزیں بتائی. جو جتنا متبع سن. اسی لیے دوستو یاد رکھنا, مولانا محمد الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا تھا نکلو نکلو نکلو, وکیل صاحب بھی نکلے اور ڈاکٹر صاحب بھی نکلے اور مولانا صاحب بھی نکلے اور امام صاحب بھی چلے اور استاد بھی چلے اور شاگرد بھی چلے اور شیخے بھی نکلے اور ان کے نوکر بھی, مرد بھی اور عورتیں بھی نکلو, آپ چاہتے کیا ہو؟ لوگوں کے بیوی بچے دھندے کاروبار, نکلو نکلو. فرمایا اللہ کی قسم, اللہ کی قسم, اللہ کی قسم, نہ کوئی حکومت چاہتا ہوں, کوئی عہدہ اور کرسی چاہتا ہوں, نہ دنیا کی دولت اکٹھی کرنا چاہتا ہوں, صرف اتنا چاہتا ہوں کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی وفات کے وقت اس امت کے ہر طبقے کے ہر فرد کو, تاجروں کا طبقہ, ڈاکٹروں کا طبقہ, جوانوں کا طبقہ, عورتوں کا طبقہ, عوام کا طبقہ, مالداروں کا طبقہ, غریبوں, جتنے طبقے ہیں امت میں, ہر طبقے کا ہر فرد اس دعوت و تبلیغ کی محنت کے ذریعے, جس کو بہت آسان کر کے بتا دیا, دعوت و تبلیغ کی محنت تو وہ صحابہ نے کی, 80-80 زخم ہیں, اور پھر تشکیل کی آواز کان میں پڑی تو 80 زخموں میں سینے کے بل گھسیٹ کر جا رہے ہیں, سامنے سے آ رہے تھے حضرت ابو عقیل, ایک صحابی, انہوں نے کہا ابو عقیل کہاں جا رہے ہو؟ کہ جی وہ اللہ کے راستے میں نکلنے کی آواز لگی ہے, تشکیل ہو رہی ہے, وہاں جا رہا ہوں لبے کہنے ہے. تمہارے سے کھڑا تو ہوا نہیں جاتا, چلا تو جاتا نہیں, تم جا کے کرو گے کیا؟ تو اس پر انہوں نے کہا کہ اللہ کا دین دنیا میں زندہ ہو جائے, اللہ کا کلمہ بلند ہو جائے, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی
نورانی اور روحانی اور پاک صاف زندگی ہر ایک کو میسر آ جائے، اس کی جو محنت ہے اس کے لیے ایک آواز لگی ہے. اس سے پہلے جب کبھی بھی آواز لگی کبھی پیچھے نہیں ہٹتی ہے. اس وقت تم جا کے کرو گے کیا؟ میرے بس میں جتنا ہے اتنا میں کروں گا. وہ آئے، مجمع کو دیکھا، دائیں دیکھا بائیں دیکھا، لوگ بھاگے جا رہے تھے، حالات جیسے حالات سے متاثر ہوتے ہیں نا، بہت جلدی بہت جلدی. اور جیسے اس وقت میں مارکیٹ بند، مارکیٹ بند، کاروبار ڈاؤن، اور روزانہ کا کتنے کروڑ کا نقصان، اور پتہ نہیں کیا کیا لوگ کہتے ہیں، حالات حالات حالات. تو ان حالات کی وجہ سے صحابہ بھی کچھ ایسی ہو رہی، بھاگ رہے تھے. انہوں نے ایک آواز لگائی، زخموں میں چون تھے، یا اصحاب السمرہ، او بیری کے درخت کے نیچے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں ہاتھ دینے والو، یومن قیوم بدری کررتن کا کررت حنین. یہی تو وقت ہے، بدر کا دن بنا کے دکھا دو. اور حنین نے جس طرح بھگدڑ مچی تھی اور تمہیں پکارا تھا اور تم واپس آئے تھے، آج حنین کا دن. وہ آواز اتنی زور سے لگائی تھی کہ زخم پھٹا، اللہ کے پیارے ہو گئے. لیکن ان کی اس آواز پر مجمع واپس آیا اور جو ہار تھی وہ جیت سے بدل گئی. ہم تو کہیں ہارتے ہی نہیں. ایک مرتبہ ایک جماعت بھیجی تھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور وہ ہار گئے دشمن سے. واپس آئے تو بالکل سر جھکائے ہوئے، ندامت میں، افسوس میں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہاں بیٹھے ہوئے تھے مسجد میں. بھائی کیا بات ہوئی، کیسے کیسے ہو رہے ہو؟ جی ہم ہار گئے اور واپس آئے ہیں. ہم فرا ہم تو بھگوڑے ہیں، بھاگ کے آئے ہیں. آپ نے فرمایا نہیں، حوصلہ نہیں ہارے ہو، کررارون، تم ہی دوبارہ تازہ دم ہو کر پھر اللہ کے حلقے میں جاؤ گے. وہاں ماحول ایسا تھا، مردوں میں، عورتوں میں، بچوں میں، عورتوں نے بھی تانا دیا، مرے گئے تھے جماعت میں، بہت کے آگے وہاں کا کھانا نہیں ملتا، پانی بہت کڑوا ہے اور سردی بہت لگ رہی ہے، بگوڑے کہیں کے لو یہ چوڑیاں پہن لو. نحن بنات الطارقی نمشی علی النمارقی ان تقبلوا نحارقی وان تصبروا نفارقی. یہ کیا کیا تم نے؟ ہم بنو طارق کی بیٹیاں ہیں، تمہاری دلہنیں ہیں، تمہاری بیویاں، ہم قالینوں پہ چلا کرتی ہیں، لیکن تم اللہ کے راستے میں آگے بڑھو گے، ہم تم سے مانگا سینے سے لگائیں گے. اور اگر تم پیچھے ہٹتے ہو، بھاگتے ہو، جیسے ہمارے یہاں بھاگتے تو نہیں، بہانے بناتے ہیں. وہ بالکل مولوی صاحب جی چاہتا ہے تبلیغ ہی میں جان لگا دوں، لیکن گیا. چونکہ مگر اگرچہ ذرا سا یہ کچھ بہانے ہوتے ہیں ہمارے پاس نہ جانے کے، تو ہی نہ چاہے تو بہانے ہزار، تو ہی نہ چاہے تو بہانے ہزار، دین اللہ کا مٹتا رہے، سنتوں کا مذاق اڑتا رہے، لیکن میرے بریک فاسٹ میں، میرے لنچ اور ڈنر میں، اور میری کولڈ ڈرنگ میں، اور میرے کھانے پینے میں، میرے آرام میں، اس میں کوئی فرق نہ آئے. نعرے تکبیر اسلام زندہ باد، جاؤ جاؤ کام کرو، آئے بڑے اسلام زندہ باد والے. اسلام ان کے ہاتھوں زندہ ہوا کرتا ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں ان کے ہاتھوں زندگیوں میں جایا کرتی ہے، شریعت کے احکامات ان کے ہاتھوں جایا کرتے ہیں. رمضان کا مہینہ ہے، بدر کا دن ہے، 16 دن حضور نے کیسے گزارے ہوں گے؟ پیچھے بھی بیٹی حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ بیمار ہیں، جانے سے پہلے تشریف لائے، بہت بیمار تھی. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ کو بلایا، عثمان رقیہ بہت بیمار ہے اور اس کی دیکھ بھال کرنے والا کوئی ہے نہیں، تم ٹھہر جاؤ. ساری چیزوں میں اعتدال ہے، بیمار کا بھی خیال رکھتے،
بعض جوان جو بہت جوشیلے ہوتے ہیں نائی مرے ماں کوئی بات نہیں جنت میں تو ملے گی اور کیا اس بیوی کو چڑیل جیسی کو ہر مقدم تو جل چولہے کی آگ میں اور میں جلوں عشق الہی کی آگ میں. ان سے تبلیغ سمجھنے نہیں آ سکتی. اسی لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے القصد القصد تبلغون. مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرما کرتے تھے تین مزاج ہیں, ایک نصارہ کا, ایک یہود کا اور ایک امت مسلمہ کا. نصارہ کا مزاج چھوڑ دو دنیا اب پڑ جاؤ کسی کونے میں, خیر اب تو وہ رہے نہیں وہی سب جو کچھ ہو رہا ہے. یہود کا مزاج ہائی دنیا, اس دنیا کے لیے نبی تک کو شہید کرنا پڑے اور ایک نہ دو دس نہ بیس ستر ستر نبیوں کو شہید کیا ہے ایک دن میں یہودیوں نے. یہ ان کا مزاج ہے ہائی دنیا, جس کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا الدنیا راس کل حب الدنیا راس کل خطیہ, ہر گناہ ہر شریعت اور سنت کے خلاف کرانے والی چیز وہ دنیا کی محبت. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا در کفے جاوے شریعت در کفے سندان حشت, اللہ کے بندے ہیں اس کے ساتھ کا تعلق, نبی کے امتی ہیں ان کی تابے داری, ماں باپ کی اولاد ہیں, بیوی کے شوہر ہیں, بھائی کے بھائی ہیں, پڑوسی کے پڑوسی ہیں, استاد کے شاگرد ہیں, ہر ایک کا ہر ایک کے درجے بتلائے, ہر ایک کے حق بتلائے, اس کو بھی کرنا ہے اس کو بھی کرنا ہے. اس لیے آپ نے ایک موقع پر فرمایا خیرکم خیرکم لأہلی وانا خیر لأہلی, تم میں بھلا آدمی وہ جو اپنے گھر والوں کے لیے بھلا ہو. ہم تو جب گھر کی چوکھٹ پر قدم رکھتے ہیں نا تو گھر میں بہن ہو بیٹی ہو بیوی ہو کیا رشتہ میں زمان آئے ہیں, اللہ خیر کرے گا کس کا نمبر آئے گا, ماں کا بیوی کا بہن کا بیٹی کا. اس لیے کہ ہم نے دین جانتے ہی نہیں سیکھتے ہی نہیں کس کا کیا حق ہے. اور کبھی وہ ایسی ہوتی ہے, ایک ساتھ ملے تھے ہم کو مکہ مکرمہ میں بہت بڑے کاروبار, بیسوں نوکر تھے ان کے یہاں, حضرت جی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس آئے تھے, وہ کہتے تھے حضرت جی یہ دیکھ رہے ہیں آپ کیا کاروبار ہے اور کیا ملازم ہے, گاڑی صاف کرنے والا الگ, چپل رکھنے والا الگ, لیکن شام کو جب گھر جاتا ہوں تو دروازے پر قدم رکھ کر بہت دیر تک کہتا ہوں یا رب سلیم یا رب سلیم, پروردگار خیریت سے تو دروازے دیو ابھی واسطہ پڑنے والا, یا وہ ہوتے ہیں یا وہ ہوتے ہیں, اس لیے کہ جانتے ہی نہیں. ورنہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ پہلی حدیث یاد کرو, ہمیشہ کا معمول کہ جب حضور تشریف لے جاتے آپ حساس بشاس گھر والے خوش, ایک دن آپ نے کچھ نہیں فرمایا, یا اللہ کیا ہوا کوئی بات ہوئی ہے, بغیر بولے بغیر مسکرائے آپ سیدھے چلے گئے منبر پر آ گئے. لوگوں بھلی بات کہا کرو بری بات سے روکا کرو, جو تمہارا اصل کام ہے تامرون بالمعروف و تنہون عن المنکر, اگر یہ کام نہ کیا تو دعائیں مانگو گے, ابھی اللہ نے بہت مانگی نا بہت کیا ہے لیکن کام تو کرتے نہیں. وہ دعا قبول ہوتی ہے نبیوں کی طرح جب ان کے والا کام کیا جائے, سمجھے. مانگو گے تمہاری دعا قبول نہیں ہوگی. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہے کہ جب حضور منبر پر گئے تو میں دیوار سے لگ کر دیکھتی رہی, خدا خیر کیا بات کیا آج کے خلاف عادت. اس دعوت کی اور تبلیغ کی محنت کی اہمیت بتانی تھی کہ ہاں بیوی بھی ہے, بیوی کو کون زمین و آسمان میں ایسے دیکھی ہے نہ دیکھے گی, کوئی عائشہ ہو سکتی ہے, کسی کی ماں عائشہ بن سکتی ہے قیامت تک جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ, اور ایک نہیں گیارہ. میں تو پرسوں رات کو پڑھ رہا تھا پوری ازواج مطہرہ, حضرت سودا حضرت صفیہ حضرت خدیجہ حضرت کون کون, اللہ اکبر. گھر کی بیوی کیسی ہو, چونکہ محل نہیں ہوتا تو پھر وہ اسی میں سب لگ جاتی,
ورنہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو حضور کا ساتھ دیا ہے، اللہ اکبر، کیا حالات، کیسی سختی. اس لیے میں نے عرض کیا میرے دوستو رمضان مبارک آئے تھے، وہ کہہ گئے تھے اور ہماری کارگزاری بھی سنائی. کہاں سے آئے، کہاں گئے تھے؟ جی آپ نے بھیجا تھا عبد الرحمان کے یہاں. کیا ہوا کہ افطاری میں تو صرف سات ہی قسم کی ویرائٹیاں تھیں، اور پھر اس کے بعد بہت مشکل سے جلدی سے تراویح، جہاں 17 منٹ میں 17 رکعت ہو ایسی جگہ پڑھتے تھے، اور اس کے بعد پھر آئس کریم اور فالودار اس کو لے جاتے تھے. اچھا کارگزاری سنانی رمضان میں. کہیں کی یہ بھی سنائی، 3 پاروں کی تراویح پڑھتے تھے، کھاتے بھی تھے، پیتے بھی تھے، روتے بھی تھے، نمازیں بھی پڑھتے تھے، ہر ایک کی کارگزاری رمضان سناتے. تو ہم نے تم کو جو بھیجا تھا کیوں بھیجا تھا؟ لعلکم تتقون، متقی بنانے کے لیے، تقوی کے لیے. اور اس تقوی کے ساتھ ہمارے وعدے کتنے ہیں؟ وہ جتنی آیتیں میں نے پڑھی تھی نا. اور اخیر میں جو کہہ رہے ہیں حالات حالات حالات، ولو ان اہل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم برکات من السماء والارض. اللہ کہہ رہے ہیں، اس سے زیادہ سچی بات کس کی نہیں. یہ گلیوں میں، محلوں میں، شہروں میں، آبادیوں میں رہنے والے دو کام کر لیں، ایمان بنا لیں، اپنے میں اللہ کا ڈر پیدا کر لیں. اگر یہ دو کام یہ کریں تو ہم زمین و آسمان کی برکتوں کے دروازے کھول دیں گے اللہ کے. تو بھائیو رمضان مبارک آئے تھے تقوی پر، اور عیدی بھی دلوا گئے. عیدی میں خالہ نے یہ دیا، ماما نے دیا، بڑے بھائی نے یہ دیا، ابا نے یہ دیا. عیدی لیتے ہیں نا بچے، یہ عیدی دلوانے آیا تھا آخری رات میں کہ وہ لیلۃ الجائزہ ہے. اور کیا دلا ہے؟ کہ جو مانگو، کہ کیا مانگے، آیا ہوں تیرے دل پہ. آقائے گدا پرور، آقائے گدا پرور، اور تو کیا مانگوں، آقائے گدا پرور، آیا ہوں تیرے در پر، اور تو کیا مانگوں، تو ہی مجھے مل جا. کہ عیدی میں جس نے اللہ کو مانگا اسے اللہ ملا. اتنا شاندار آیا تھا رمضان. اور اگر تقوی پر زندگی ہے، یہ سال بھر تمہیں جیسے سیزن آتا ہے نا، کمائی کا ایک سیزن آتا ہے، ویاپاریوں کہتے ہیں یہی موقع ہے، اگر اس وقت میں جو پیسے کما لیے سارا سال سکون سے گزارو گے. یہی حال کھیتی والوں کا، یہی حال ہر ایک کہتا ہے، ہر ایک کے سیزن آتا ہے. ایسے یہ سیزن آیا تھا تقوی کا. اگر تقوی بنا لیا تو سارا سال تقوی پر، جب تقوی ہوگا تو کیا ہوگا یہ بھی بتا دیا. تقوی پر 3 دروازے کھلتے ہیں، تقوی پر 3 دروازے کھلتے ہیں، بغیر کمائے مال، بغیر مال کے چیزیں، اور بغیر چیزوں کے ضرورتوں کا پورا ہونا، یہ تقوی پر کھلتے ہیں. جب زندگیوں میں تقوی نہیں ہوتا تو پہلے تو یہ 3 دروازے بند ہوتے ہیں، پھر اس کے اپوزٹ، اس کے مقابلے کے 3 کھلتے ہیں. کماتے کماتے کنگال، پیسہ نہیں ہاتھ میں رہتا. دوسری چیز، پیسہ ہے، جو چیز چاہیے وہ نہیں مل رہی ہے، بھائی مارکیٹ میں ہے ہی نہیں، بہت دیکھ لیا، یہاں بھی دیکھا وہاں بھی دیکھا، چیز نہیں ملتی. اب تیسرا دروازہ کھلتا ہے، چیزوں کے ہوتے ہوئے، مکھن بھی ہے، دودھ بھی ہے، پروٹین غذائیں بھی ہے، سب بھی، پھر روز بھولتے جا رہے ہیں، مرنے کے قریب ہوتے ہیں. سمجھے، چیزیں ہوتی ہیں، ضرورت پوری نہیں ہوتی میرے دوستو. اللہ، اور اس کے لیے دنیا میں جیسے ہر آدمی اپنی چیز کی حفاظت کرتا ہے، اللہ کا شکر ہے معلوم ہوا رمضان مبارک صورت میں مسجدیں آباد، گھر آباد، قرآن کی تلاوت، سحر اللہ جماعتیں کتنی چلی، 10 دن کی کتنی چلی، 4 مہینے چلوں کی تشکیلیں ہوئی، لوگوں نے کیسی دعائیں مانگی، کتنے روئے، کتنا استغفار کیا، یہ سارا مل کر تھوڑا سا بنا ہے. اب اگر اس کی حفاظت ہے تو آگے سال بھر خیریت سے، افزیت سے، اللہ کی مددوں سے. اسی لیے کتابوں میں مسئلہ لکھا ہے، نقصان نفع کے مقابلے میں نقصان سے بچنا یہ زیادہ اہم ہے.
اب رمضان کے بعد نفلیں چاہے تھوڑی پڑھی جائے، وہ تین پارے اور پانچ پارے پڑھتے تھے، چاہے روزانہ کا ایک ہی پارا پڑھیں، تھوڑے سے ہوں، لیکن یہ جو کمائی ہوئی ہے اللہ کے در کی، تقوی کی، ایمان کی، اور زبان پر جو کنٹرول رہا ہے، جی کی چاہتوں پر جو کنٹرول، کم سے کم یہ دولت بچی رہے انشاءاللہ شہر ہمارا، ہمارے شہر کا محلہ، ہمارے محلے کی مسجدیں آنے والوں کے لیے نمونہ بنے گی کہ بھائی روزہ تو سب نے رکھا، ان کا روزہ یہ تو تقوی کے ساتھ ہی چل رہے ہیں، بازار میں بھی جاتے ہیں، مارکیٹ میں بھی جاتے ہیں، دکان پر بھی بیٹھتے ہیں، گھر میں بھی آتے ہیں، راستہ سڑک بھی چلتے ہیں، لیکن ان کے کہ بھائی جو تقوی بنا تھا وہ ہاتھ سے نہ چلا جائے، اللہ مجھے بھی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تمہیں بھی توفیق نصیب فرمائے، سونے کے زیور کی حفاظت کے لیے زیور بکسوں کا ہوتا ہے، پیسوں کے لیے تجوری ہوتی ہے، کپڑوں کے لیے صندوق ہوتے ہیں، سامانوں کے لیے الماریاں ہوتی ہے، اس تقوی کی حفاظت کے لیے سر سے لے کر پیر تک کے اعضا اور اس کو محفوظ کرنے کے لیے ہفتے کی دو گشتیں، مہینے کے تین دن، صبح و شام کی تسبیحات، گھر مسجد کی تعلیم، اور فارغ وقت بجائے ادھر ادھر کے آوارہ گردی کے مسجد میں آ کر کچھ بھی نہ کرو تو اللہ کے گھر میں محفوظ ہو، بازار میں چوتھا کلمہ بھی پڑھ رہے ہوں تو بھی نظر ادھر ادھر بھٹکتی، اللہ میری تمہاری حفاظت فرمائے، ہمارے تمہارے لیے، ہمیں اللہ تمہیں تقوی کی اونچی سے اونچی سطح بھی نصیب فرماوے، جتنا جس میں اللہ کا خوف پیدا ہوا ہے اس کی حفاظت ہو، اور اس کی حفاظت کے لیے سامان دیا ہے، اللہ ہمیں اس کو کرنے کی توفیق نصیب فرمائے.